Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. خواتین حضرات, خواجہ مظہر حسین مکہ سے مخاطب ہے آپ سے. جمعہ کی نماز کے لیے لوگ چوک در چوک مسجد کی طرف چلتے چلے جا رہے ہیں. اس وقت 11:30 ہے اور حرم کا جو اصلی حصہ ہے, پہلے والا, پرانا والا, یہ والا, یہ پورا بھر چکا ہے. 9 اور 10 بجے کے درمیان ہی بھر جاتا ہے. اور میں اس وقت نئے ایکسٹینشن کی طرف جا رہا ہوں, عبداللہ گیٹ کی طرف. انشاءاللہ مسجد کا نیو ایکسٹینشن ہے وہ, اور انشاءاللہ میں وہاں پر جمعہ کی نماز ادا کروں گا.